فليصل الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول حبیب اللہ غمِ مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے غمِ مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے کہیں بھی رہے وہ مدینے میں ہے کہیں بھی رہے مدینے میں ہمارا ایمان ہے یہ وابی بندوں کو نظر نہیں آتا لیکن ہمارا ایمان کہ حضور محمل میں ہے جلوہ گر حضور محمل میں ہے جلوہ گر ہولینڈ والوں سمجھ لو یہ محمل مدینے میں ہے سمجھ لو یہ محمل مدینے میں ہے تو کیا بات مدینے کی کیا بات مدینے کی صرف ہولینڈ والے نہیں بلکہ ساری دنیا کھاتی ہے تیرے محبوب کے میلاد کا واسطہ اجسا ٹی وی وی عید ہوئے اجسا ٹی وی عید ہوئے اکے اکے مدینے والا پیچھے پیرانے پیرے ہوئے اگے اگے سوڑا آقا پیچھے ساڑا بھی پیرے ہوئے پڑھئے صلی اللہ علیہ وسلم کلام میں پیش کیا ہے الحمدللہ ہولینڈ میں اور بھی کئی محافلوں میں پڑھنے کی سعادت حاصل ہوئی لیکن کچھ ساتھیوں کا حکم ہے کچھ کلاموں کا ان میں اس کلام کا حکم ہے پیش کرتا ہوں اس میں نعرے لگے لگے نعرے تکبیر سننی والے والا نعرہ نعرہ تکبیر ہاں اسی جلسے کے ساتھ باطل جب جب بدلے گئے وڑ وڑ باطل نے جب جب بدلے گئے ول ول آیا ہے تب تب میری زبان پر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر بولو نعرہ تکبیر اللہ ایمان کا زیور نعرہ
جل جل بھائی
جل جل پر دیے صدقہ ان راتوں کا پیارے صدقہ ان راتوں کا پیارے ہم کو بھی درکار ہے صدقہ ان راتوں کا پیارے ہم کو یہ چاند شکو پیڑ بولے جانور ور سجدہ کرے چاند شکو پیڑ بولے جانور ور سجدہ کرے بار گورے گورے پاؤں لے کر حضور ہماری قبر میں تشریف فرما ہو جائے یا رسول اللہ نور کا تڑکا ہو جائے یا رسول اللہ قبر کی رات کالی ہے حضور ہمارا ایمان ہے آپ اپنے مشک بار گورے گورے پاؤں لے کر حاضر ہو گے تو یا رسول اللہ ہماری قبر روشن ہو جائے گی نور کا تڑکا ہو پیارے گور کی شب تار ہے تو گونج گونج تیرے نغمات رضا سے گونج گونج تیرے نغمات رضا سے بھول کی مد مد میں وامل قارے مجھنا بدے آسیوں شافے ششے ابرار ہیں